الرسالة يا رسول الله إننا حيدري يا علي حسينيا زندار زيديا مرتبط البيت عليهم السلام كتمام دشمنه لا قاتل أوفاق لا تشمار لنا. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون. अजादारों जब से हम यहाँ खड़े थे तो हम ये देख रहे थे कि लोग गौर दर गौर चले आ रहे हैं, कोई किसी के घर पे नहीं गया ये कहने की आइए, लेकिन फिर भी मौला के चाहने चले आ रहे हैं। वहाँ पे इमाम हुसैन आवाज दे रहे थे हल मिलना तो कोई है जो मेरी मदद करे, लेकिन कोई नहीं था। मैं कहूँगा मौला आप गरीब नहीं है, मौला आपके दुख नहीं है, मौला आपके चाहने वाले यहाँ मौजूद है। आजादारों अभी 18 बड़ी हाशिम के ताबूत देखेंगे, आप ज़ियारत करेंगे, आप ताबूत उठाएंगे और आपने ये देखा होगा कि जनाजा एक होता है, उठाने वाले बहुत होते हैं, लेकिन आज अगर तुम ये समझते
کرنے کا یا سیکولر کو رباب سے دکھانا تھا. دوسرا کام یہ تھا کہ نہرو کی تب بنا کر سیکولر کو ٹفٹ کرنا تھا, اور جو پہلا کام تھا وہ یوں نکالنا تھا. اب آپ تصور کریں, علی اکبر بورڈ ملے, امام حسین نے تین نکالا, میں کہوں گا مولا آپ نے تین کیسے نکالا ہوگا؟ جب تیر نکالا ہوگا تو اپنے تیر کو کیسے سنبھالا ہوگا؟ ہمارا دادا امام حسین کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے آتے ہیں, اور سوچتے جاتے ہیں کہ ہم تو صبر کر لیں گے لیکن ماں کیسے صبر کرے گی. آخرکار در خیمہ پہ آئے اور آنے کے بعد آواز دیتے ہیں, رباب تم لوگ اپنے بچے کو لے جاؤ. اب تو رباب آئی کیا منظر دیتا ایسے موقع سے, جناب رباب نے فکرا تھا, اے میرے لال اکبر کیسے کیسے بچے بھی نہر کیے جاتے ہیں. ہاں دادا, اس کے بعد امام حسین آئے اور آنے کے بعد نندی سی قبر بناتے ہیں, اور نندی سی قبر بنانے کے بعد امام حسین نے سپرد لہر کر دیا. یہ پہلا شہید ہے کہ امام حسین نے نندی سی قبر بنا کر اس کے خیمہ کو دفن کر دیا. اور آپ جو ہے جنازے میں جاتے ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا جب کسی کو دفن کیا جاتا ہے تو اس کو تخت دیتے ہیں تاکہ خاک جو اس کے چہرے پہ نہ پڑے. امام حسین جو ہے خاک ڈال رہے ہیں, خاک ڈال رہے ہیں, یہاں تک کہ جب چائے کا چہرہ پارٹی کے خاک ڈالنے دیکھا چائے کا چہرہ, تو ہم ایسے موقع پہ امام حسین نے یاد کیا ہے. اسے یاد کیا ہے کتن کر بنا دے تھے تو چاند کے چہرے پہ ہاتھ نہ ڈالنی پڑتی. ہاں دادا, امام حسین نے سپر کے لہر کیا اور تسم کرنے کے بعد قدر پہ پانی ڈالا جاتا ہے. کربلا نے کہاں پانی, لیکن امام حسین بیٹھ کر اتنا رہے کہ قبر آنسو سے تر ہو گیا. امام حسین نے اپنے کو سنبھالا اور کھڑے ہوئے. یہ آزاد آپ سنتے رہتے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ علی اکبر کی قبر کدھر امام حسین نے بنائی, جب پشت خیمہ, اور اس وقت علی اکبر کہاں ہے؟ امام حسین کے سینے پہ. اے آزاد آپ شام خریدا جب میں سامنا حضرت قاسم آتے ہیں اور آنے کے بعد اجازت طلب کرتے ہیں, امام حسین کی اجازت لے رہے ہیں, لیکن امام حسین کیسے اجازت دے دیں؟ وہ تو بھائی کی نکالی ہے, اجازت نہیں دیتی. ایک مسئلہ امام حسین مگر شہادت پڑھ رہے ہیں کہ حبیب تم بھی جاؤ گے, زبیر تم بھی جاؤ گے, حسین تم بھی جاؤ گے. اس کے بعد امام حسین خاموش ہو گئے. جناب قاسم خیمے میں آئے اور آنے کے بعد رونے لگے, ماں کو دیکھا جناب قاسم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے. اب بچوں کی یہ فکرت ہوتی ہے کہ بڑوں کو دیکھتے ہیں تو رونے لگتے, ماں کو دیکھتے رونے لگے. ماں نے سوال کیا, ہم نے پرواہ نے سوال کیا, اے میرے لال رونے کا سبب کیا ہے؟ تاج نظر صحافت میں ہمارا نام نہیں ہے, ہم نے پرواہ آئے قاسم کے ساتھ میں ہے. اور جب قریب آئے سوال کیا کہ آتا کیا شہادت میں منظر شہادت میں ہمارا نام نہیں ہے؟ امام حسین نے کیا فکرا تھا؟ کہا اے میرے لال تمہارا بھی اور علی اصغر کا بھی نام. جیسے ہی علی اصغر کا نام سنا جناب قاسم تڑپ کے سوال کیا کہ آقا کیا یہ ظالم خیمے تک آ جائیں گے؟ میں کہوں گا قاسم آہستہ بولے, یہ خیمے تک آواز جائے گی تو شام غریبہ بہت یاد آئیں گے. آزادار و امام حسین نے یہ کہہ کر قاسم کے دل کو سنبھال دیا, لیکن سید سجاد کے دل کو کون سنبھالے؟ آزادار و ایسا وقت بھی آیا کہ اجازت ملی. مختصر یہ کہ جناب قاسم مقتل میں آئے, ظالموں نے چاروں طرف سے گھیرا, کوئی تیر چلاتا ہے کوئی نیزا چلاتا ہے, قاسم گھوڑے سے زمین پر گرے. آواز دی چچا خبر دیجیے, اب جو امام حسین آئے تو ادھر کے گھوڑے ادھر کے گھوڑے امام حسین نے کہا اے میرے نام مدد کے لیے پکارتے رہے لیکن ہم مدد نہ کر سکے. دادارو اب اس کے بعد یہ جناب قاسم کا تحفظ ہے. اب اس کے بعد اب جناب حضرت عباس علیہ السلام
اب اس کے بعد جناب علی اکبر کا تابوت. ایک ذاکر نے کام میں امام حسین سے سوال کیا، کہا کہ مولا یہ بتائیے کہ جب آپ سب کے مسائل سنتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ مولا نے کہا کہ بھائی میں سر پیٹ پیٹ کر روتا ہوں. اس نے سوال کیا کہ مولا جب آپ علی اکبر کے مسائل سنتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ کہا میں اپنی جگہ سے کھڑا ہو جاتا ہوں. ایک معظمہ نے خواب میں دیکھا کہ ایک بی بی ہے کہ جنہیں قرار نہیں، وہ بی بی کبھی ادھر بیٹھتی ہے کبھی ادھر بیٹھتی ہے. اس نے سوال کیا کہ بی بی آپ کون ہیں؟ کہا میں مادر علی اکبر ہوں. بی بی کے بتائیے کہ یہ بے قراری کب سے؟ کہا جب سے 18 سال کا اکبر کربلا میں سو گیا. ہاں آزادارو، وہ اکبر کہ جب جناب علی اکبر کی شہادت ہوئی تو ظالموں نے کہا کہ جس کا ایسا بیٹا مارا گیا ہو تب اس کے باپ کو مارنے کی ضرورت نہیں. اور سلیمان حسین نے یہ کہا کہ بیٹا تمہارے بعد اس دنیا پہ ساتھ ہو. ہاں آزادارو، ایک عالم جو ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص تھا اور وہ روزانہ کربلا میں آ کے زری پکڑ کر وہ دعا کرتا تھا، بے قرار ہوتا تھا، تڑپ تڑپ کر وہ دعا کرتا تھا. تو عالم نے یہ سوچا کہ آخر کیا بات ہے کہ وہ اس قدر بے قراری سے دعا کرتا ہے، ہم سنیں آخر حاجت کیا ہے، ہو سکتا ہے کہ ہم پوری کر سکیں. تو یہ عالم یہ کہتے ہیں کہ ہم آئے اور آنے کے بعد زری سے لپٹ کر سننے لگے. تو ہم نے کیا سنا کہ یہ شخص یہ دعا کر رہا ہے کہ پروردگار اے صاحب مزار کے خدا، ہمارے پاس اولاد نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایک اولاد دے دے اور وہ جوان ہو جائے تو اس اولاد کو لے لے تاکہ ہمیں معلوم تو ہو کہ اولاد کا غم کیا ہوتا ہے، کچھ تو ہمیں امام حسین کا غم کا احساس ہو. میں نے سنا میں تڑپ گیا کہ میں یہ دعا نہیں کر سکتا، لیکن مجھے یقین ہو گیا کہ اس کی دعا ضرور قبول ہوگی. اب یہ عالم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ چلے، یہ عربی تھا، اس کے ساتھ چلے اور یہاں تک کہ ہم نے معلوم کر لیا کربلا میں اس کا گھر کہاں ہے. اس سے دوستی ہو گئی، اس سے تعلقات جو ہے گھریلو ہو گئے. اب جو ہے گھریلو تعلقات ہو گئے تو وقت گزرتا رہا. آخر کار ہماری بی بی نے یہ کہا کہ اس کی یہاں ولادت ہونے والی ہے. پھر وقت گزرا تو پھر معلوم یہ ہوا کہ خدا نے اسے بیٹا دیا ہے. اب ہمیں یقین ہو گیا کہ پروردگار نے ایک دعا قبول کر لی ہے تو دوسری دعا بھی ضرور قبول ہو. اب ہمیں یقین تھا، یہاں تک کہ وقت گزرتا رہا. یہ بچہ جوان ہو گیا، جب بچہ جوان ہو گیا تو اب ہم کربلا کے باہر نہیں جاتے تھے، اس کے ساتھ تھے. ایک روز ہم اس کے ساتھ تھے، یہ بازار میں تھا کہ ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور اس نے یہ کہا کہ تمہارے بیٹے کی حالت بہت خراب ہے. تو ہم نے کیا دیکھا، اس شخص نے جو بھی اس کے پاس تھا سب پھینکا، دوڑتا ہوا چلا. ہم بھی اس کے پاس ساتھ دوڑتے ہوئے چلے اور کیا دیکھا، جب قریب پہنچے تو گھر میں ایک کہرام تھا. معلوم ہو گیا یہ گھر کے اندر داخل ہوا، اس نے کیا دیکھا کہ بیٹے کا جنازہ ہے، اوپر جو ہے چادر ہے. اس نے ہاتھ کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد پروردگار سے گفتگو کی، کہا میرے مالک تیرا بہت بہت شکریہ. اب اس کے بعد جو ہے یہ عالم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ دیکھا کہ یہ شخص جو ہے چہرے سے چادر ہٹاتا، جوان بیٹا چہرے سے چادر ہٹاتا ہے اور ہٹانے کے بعد جھکا کہ گال کا بوسا لے، چہرے کا بوسا لے، جھک گیا. اے عزاداروں، یہ عالم یہ کہتے ہیں کہ جھک تو گیا لیکن اٹھ نہ سکا، اور جب تک زندہ رہا اسا کے سہارے چلتا رہا. لیکن ہائے حسین، اب اے بنی ہاشم کے بچوں، امام حسین نے علی اکبر کے سینے کے نیچے تانو دیا، پرچی کو ہلایا، آواز دیتے ہیں خلیل خدا تم نے آنکھوں سے پٹی باندھی تھی، حسین علی اکبر کے سینے سے پرچی پھینکلا ہے. آزاداروں، یہ علی اکبر کا تابوت ہے. اب جو ہے حضرت عباس، اسے بھی جو کام ہوتا تھا ہر ایک عباس کو آواز دیتا تھا، سینا عباس کو آواز، سینا عباس کو آواز دیتے تھے، سین عباس کو آواز دیتے تھے. یہ عزادارو، یہ وقت آیا کہ حضرت عباس اجازت مانگ رہے ہیں لیکن اجازت نہیں ملتی.
آزادار و اجازت نہیں ملتے. مرتبہ حسین نے کہا اے عباس تم لشکر کے علمدار ہو. عباس نے کہا ہاں. اب وہ لشکر کہاں کہ جس کی ہم علمداری کرے. اس عباس نے جائیں جانب دیکھا, بائیں جانب دیکھا. امام حسین نے کہا اے عباس اگر جانا ہو تو پانی کی سبیل کرو. ہاں آزادار و شیخ صدوق کہتے ہیں کہ حضرت عباس جب بھی خیمے میں جاتے تھے بچے قریب آ جاتے تھے اور سوال کرتے تھے اللہ تاش اللہ تاش اللہ تاش. ایک منظر حضرت عباس نے ایسا دیکھا کہ پھر دوبارہ خیمے میں نہ آئے. حضرت عباس خیمے میں آتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کہ بچے جو ہے زمین کو انگلیوں سے صاف کرتے ہیں اور جب کہیں خنک محسوس ہوتا ہے تو پیٹ کے بل لیٹ جاتے ہیں. اب یہ منظر دیکھا تو پھر دوبارہ حضرت عباس خیمے میں نہیں آئے کی اجازت ملی. ہاں آزادارو حضرت عباس چلے آئے بکل میں آئے. آنے کے بعد قرآن کے پاس آئے مشک سکینہ کو بھرا. مشک سکینہ بھرنے کے بعد اب خیمے کی طرف جا رہے کتنی جلدی پانی پہنچا دے. خیمے کی طرف جا رہے ایک ظالم نے حملہ کیا حضرت عباس کا دایاں بازو قلم ہوا. پھر حملہ کیا بایاں بازو قلم ہوا. یہ آزادارو پھر آگے بڑھے ایک ظالم نے تیر چلایا مشک سکینہ پہ تیر لگا. ایک ظالم نے ایسا گز مارا جو کربلا گئے ہیں وہ دیکھ چکے ہوں گے. منظر کی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عباس نے اپنے گھوڑے کے رخ کو بدل دیا اس لیے کہ ہم مشک سکینہ میں بھی نہ کچھ. یہاں آزاداروں جیسے ہی گلفر پہ حملہ کیا حضرت عباس کو گھوڑے پہ سمنا نہ گیا گھوڑے سے زمین پر گرے. اے آزاداروں جو بھی انسان زمین پر گرتا ہے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے لیکن عباس گھوڑے سے زمین پر گرے. حسین نے سوال کیا بہن زینب آخر بات کیا ہے. کہا بھیا اما نے وصیت کی تھی. بیٹا زینب جب حسین آخری رخصت کے لیے آئے تو میری طرف سے گواہ کا بوسہ لے جائے. ہاں آزادارو اب جو امام حسین خیمے سے نکلے تھے امام حسین دائیں جانب دیکھتے ہیں بائیں جانب دیکھتے ہیں
शहजादी ने सवाल किया कि भैया किसे देख रहे हैं? कोई नहीं, आपको ज़ैनब सवार करेंगे। हाँ दादा, शहजादी ज़ैनब ने सवार किया। अब तो शहजादी ज़ैनब सवार कर चुकी, इमाम हुसैन आगे बढ़ना चाहते हैं। क्या देखा कि उस दुल्हना के पांव से एक बच्ची लुप्त हो गई। इमाम हुसैन आगे बढ़े, जनाब सकीना ने कहा बाबा घोड़े से नीचे उतरो। या दादा जिनकी बेटियां हैं वो उसे महसूस करेंगे। जनाब सकीना ने कहा बाबा घोड़े से नीचे उतरो। इमाम हुसैन उतरे, कहा बाबा जमीन पे बैठ जाओ। इमाम हुसैन बैठ गए, सकीना इमाम हुसैन के गोद पे बैठी और बैठने के बाद कहा बाबा मेरे सर पे इस तरीके से हाथ दो जैसे यतीम के हाथ पे। हुसैन तड़प गए, कलेजे से लगा, कहा मेरी लड़की अपने को यतीम देखो, अभी हुसैन जिंदा है। सकीना ये बात खैमे में भी कह सकती थी, खैमे में क्यों नहीं कहा, खैमे से बाहर क्यों कहा? ये अहले बैत की खानवादा है, मालूम है कि दूसरे बच्चों के साथ जो है बाप को प्यार नहीं करना चाहिए अपने बेटों से। यतीम बच्चे हो तो फिर दूसरे बच्चों से प्यार नहीं करना चाहिए। उसके बाद सकीना ने क्या कहा कि बाबा जाइए, निदाए दी जब आपकी वो पाल लो, मैं रात को मखमल में चली आऊंगी बाबा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दफ्तर में आए, बस पंचरा दो यतीम पे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दफ्तर में आए और आने के बाद हमला कर रहे हैं। इमाम ने कहा कि देखो तुम हमें मजबूर न समझना, मैमना पे टूटे, मैसरा पे टूटे, आवाज दी मेरे नान अकबर उठो, बाप की जंग देखो, ये अब्बास उठो, हुसैन की जंग देखो, हमला करते हैं, हमला करते हैं। एक लफड़ा आवाज आई कि लाशों पे लाश उठा चुके, बस आए हुसैन, बस Oh!
बड़ा अभी साफ कर दे।